وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چشتیا ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید۔ دوستو، رمضان شریف آ رہا ہے تو اس میں ایک ایسا مجرب وظیفہ ہے کہ وہ آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی رزق پورا سال آپ کے پاس کبھی ختم نہیں ہوگا بلکہ بڑھتا ہی جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جو کوئی ان کو یاد کرے گا جنت میں داخل ہوگا۔ دوستو، اگر ابھی تک آپ نے میرا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا میسج آپ تک پہنچ سکے۔ وظیفہ اسکرین پر بھی دکھایا جائے گا۔ دوستو، اب آتے ہیں وظیفہ کی طرف۔ آپ نے کرنا یہ ہے، 27 رمضان المبارک کو افطاری کے بعد صبح فجر سے پہلے پہلے آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ 7 جو کے دانے لینے ہیں، ہر دانہ پر اول 11 مرتبہ درود شریف ابراہیمی، 70 مرتبہ یا رضا کو، اس کے بعد 11 مرتبہ درود شریف ابراہیمی پڑھ کے دم کرنا ہے۔ ہر دانے پر دم کرنا ہے، 7 دانے ہوں گے اور وہ اپنے وہ 7 دانے پرس میں رکھ دینے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی پورا سال آپ کے پاس رزق کبھی کم نہ ہوگا اور بڑھتا ہی جائے گا۔ دوستو، اب اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نئے وظیفہ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔